बे नमाजी का अंजाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे बेनमाजी का अंजाम। इससे पहले मैंने कुछ वीडियोस बनाई है जिसमें मैंने नमाज की फजीलत के बारे में, नमाज की अहमियत के बारे में बताया है, नमाज पढ़ने से हासिल होने वाले फ़वाइद बताए हैं। आज मैं बात करूंगी बेनमाजी का अंजाम। अल्लाह ताला सारी कायनात का मालिक और मखलूक़ात का मालिक, वो बादशाह शहंशाह, वो दिन में 5 मरतबा आपको नमाज के लिए बुलाता है। वो आपको दिन में 5 मरतबा पुकारता है, ए मेरे बंदे आओ नमाज की तरफ, कि ए मेरे बंदे आओ नमाज की तरफ। ये आपके रब का बुलावा है जो वो दिन में 5 मरतबा आपको बुलाता है। लेकिन आप क्या करते हैं? जरा सोचें, कोई और आपको पुकारे, आप भागते चले जाते हैं। अल्लाह आपको दिन में 5 मरतबा बुलाता है, वो सारे जहां का मालिक बादशाह, और आप तवज्जो ही नहीं देते। अजान हुई किस मकसद के लिए? अजान हुई नमाज पढ़ने के लिए। क्या आप लोगों ने नमाज पढ़ी? क्यों? क्या आपके दिल पत्थर के बन गए? तो फिर क्यों नहीं जाते उस बादशाह के बुलावे की तरफ? तो फिर क्यों नहीं जाते उस बादशाह के बुलावे की तरफ जो दिन में 5 मरतबा आपको बुलाता है? क्यों आपने अपने दिलों को पत्थर का बना लिया है कि जिसे अजान की आवाज भी नहीं सुनाई देती? अरे पत्थर तो क्या, पहाड़ को भी अगर अल्लाह एक दफा बुलाए तो वो अपनी जगह छोड़कर अल्लाह की तरफ दौड़ पड़े। बेनमाज लोगों के दिल पत्थर के नहीं, मुर्दा हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि नमाज रूह की ग़िज़ा है। नमाज रूह की ग़िज़ा है और वो ग़िज़ा उसे नहीं मिल रही होती। इस कायनात की हर शे मेरे अल्लाह की हम्दो सना बयान करती है। आज जाके आप देख लें, मस्जिदें वीरान पड़ी हैं। जिस घर में नमाज का एहतमाम नहीं किया जाता वो घर वीरान पड़े। अगर आपको इस दुनिया की जिंदगी से टाइम मिले तो कब्रिस्तान के चक्कर लगा लेना। कब्रिस्तान में जाइए, उधर गौर कीजिए, उधर देखिए कि दुनिया की जिंदगी ऐश और इशरत से जीने के बाद भी लोग किस अंजाम पर हैं। अगर कब्रिस्तान के मुर्दे आपको कुछ बता सकें तो उनसे पूछें। अगर कब्रिस्तान के मुर्दे आपको कुछ बता सकते तो वो आपको बताते बेनमाजी का अंजाम क्या है। हमारे प्यारे महबूब नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी अल्फाज थे कि ए मेरी उम्मत नमाज ना छोड़ना, नमाज की तरफ आओ। नमाज आपको अच्छाई और बुराई के दरमियान फर्क बताती है। नमाज में बहुत ताकत है। वो लोग नमाज नहीं पढ़ते, जब वो नमाज पढ़नी शुरू करेंगे आपने शुरू में मेहनत करनी है और नमाज को पकड़ कर रखना है। देखिएगा 15 से 20 दिन बाद नमाज आपको ऐसा पकड़ेगी कि आप भी नमाज नहीं छोड़ पाएंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी अल्फाज थे कि ए मेरी उम्मत नमाज ना छोड़ना, कि ए मेरी उम्मत नमाज ना छोड़ना, कि नमाज तुम और तुम्हारे रब के दरमियान राब्ते का सबसे बड़ा जरिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत की फिक्र रहती थी, अपनी उम्मत के लिए गम में मुब्तला रहते थे, वो गम करते थे। अपनी उम्मत के लिए रो रो के अल्लाह से दुआ मांगिए,
ہمارے لیے، ہم سب کے لیے اللہ کا فرمان ہے کہ وہ لوگ جو پوری زندگی نماز نہیں پڑھتے اور کبیرہ صغیرہ گناہوں میں مبتلا رہتے ہیں اور وہ اسی طرح غرق ہو کر مر گئے، یہ بات یاد رکھیں، فرعون اور منافقوں جس کو اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت دونوں میں ذلیل کر دیا، آپ اپنے آپ کو اس کے ساتھ کھڑا پائیں گے، اور وجہ بے نمازی کا انجام۔ اگر ہم نمازوں کو ادا نہیں کریں گے تو کل اللہ کی رحمت کے سائے میں کیسے کھڑے ہوں گے؟ کیسے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سایہ پائیں گے؟ کیسے اللہ کی رحمت کے سائے میں ہمیں جگہ ملے گی؟ اللہ اکبر۔ صحیح بخاری اور مسلم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ 7 قسم کے لوگوں کو اللہ اپنی رحمت کے سائے میں جگہ دے گا، اور ان میں سے ایک جو نمازوں کی فکر کرتا ہے۔ قیامت کے دن جب سورج زمین کے قریب ہوگا، زمین اتنی ہی گرم ہوتی جائے گی اور انسان اپنے گناہوں کے مطابق پسینے میں ڈوبتا جائے گا، اور کچھ لوگوں کے گناہ تو اتنے ہوں گے کہ وہ اپنے پسینے میں ہی ڈوبا ہوا ہوگا۔ دنیا میں ہمارے لیے چانس ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اچھے اعمال کریں، نماز پڑھیں، کہ نمازیں پڑھو اور اپنے گناہوں کو معاف کروا لو۔ اللہ اکبر۔ جب کہیں بھی دعا کی جاتی ہے تو سب کہتے ہیں آمین، لیکن کیا آپ اللہ کی رحمت کے سائے کے لیے خود سے کوشش کر رہے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی بھی سونے سے پہلے یہ فکر کی کہ صبح مجھے فجر کے لیے اٹھنا ہے، اور فجر میں اٹھ گئے، نماز پڑھی، پھر یہ فکر کی کہ مجھے ظہر کی نماز کی تیاری کرنی ہے، کہ مجھے ظہر پڑھنی ہے؟ اپنے اندر جھانک کر دیکھیے۔ ایک بات کہوں گی جو حقیقت ہے، ہم سب نماز کی اہمیت کو بھول گئے ہیں، تبھی تو ہمارے لیے نماز چھوڑنا اتنی آسان ہو گئی ہے۔ ہم سب اپنے ریلیٹیوز کے ایونٹس تو اٹینڈ کر لیتے ہیں، لیکن نماز چھوڑ دیتے ہیں۔ نماز کا نقصان برداشت کر لیں گے، لیکن رشتہ داروں کے ایونٹس میں ہونے والے فائدے نہیں چھوڑیں گے۔ تجارت کریں گے، تجارت کا بخوبی فائدہ اٹھائیں گے، لیکن نماز کا نقصان اٹھا لیں، نماز چھوڑ دیں گے، اور ایسی آسانی سے چھوڑیں گے کہ ان کو کوئی غور و فکر ہی نہیں ہوگا کہ ہم نے نماز چھوڑ دی ہے۔ ایسے پروفٹ کا کیا فائدہ کہ دنیا میں تو ہم بڑے ترقی پا رہے ہیں، لیکن اپنی آخرت ہم کچھ نہیں بنا رہے۔ دنیا کی نظروں میں تو ہم بڑے اٹھتے جا رہے ہیں لوگوں کی نظروں میں، لیکن اللہ کی نظروں میں ذلیل ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر کوئی لڑکی دلہن بنی تو کیا اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ آج کی نماز اس کو معاف ہے؟ اسے تو چاہیے وہ اپنی نئی زندگی شروع کر رہی ہے، فرض نماز کے ساتھ ساتھ شکرانے کی نفل بھی ادا کرے۔ کیا ہو گیا ہے ہماری امت کی ماؤں کو، کیا ہو گیا ہے ہمارے گھروں کو جو ویران نظر آتے ہیں؟ ہمارے گھر بے نمازیوں کی طرح نظر آتے ہیں۔ ذرا غور کیجئے گا اور اپنے اندر جھانکیے گا اور اپنے آپ کو جانچیے گا۔ ایک بات یاد رکھیں، پروفٹ کا کوئی فائدہ نہیں کہ دنیا میں آپ یہاں پہ چلے گئے ہیں، لیکن آخرت میں صفر۔ اگر آپ اپنی یہ زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزاریں گے تو آپ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو بے نمازی کا انجام سمجھ میں آ گیا ہوگا یا آ رہا ہوگا، اور اگر نہیں آیا، نہیں آ رہا تو پلیز سمجھنے کی کوشش کیجئے۔
دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔